السلام علیکم سامعین ایک بار سیدنا عیسیٰ روح اللہ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام ایک سرسبز و شاداب بستی سے گزرے اس بستی والوں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی نہایت تعظیم و تکریم کے ساتھ ساتھ پھر بدارت کی تین سال کے بعد پھر سیدنا عیسیٰ روح اللہ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کا وہیں سے گزر ہوا یہ دیکھ کر حیران و ششتر رہ گئے حیران و پریشان رہ گئے کہ وہی سرسبز و شاداب بستی خشک و ویران پڑی ہے اور نہریں سوکھ چکی ہیں اور تمام مکانات کندرات میں تبدیل ہو چکے ہیں اللہ عزوجل نے وحی فرمائی اے عیسیٰ اس بستی سے ایک بے نمازی کا گزر ہوا تھا اس نے اس کے چشمے سے منہ دھو لیا تھا اس کے سبب سے سارے چشمے خشک ہو گئے درخت مرجا گئے اور ساری بستی ویران ہو گئی اے عیسیٰ نماز نہ پڑھنا دین کی ویرانی کا سبب ہے اور یہ دنیا کی ویرانی کا بھی سبب بن جاتا ہے حالت بہت ہی اچھی تھی مسلم سماج کی حالت بہت ہی اچھی تھی مسلم سماج کی وہ خیال رکھا کرتے تھے ہر دم نماز کی اور حالت بگڑ گئی ہے اب مسلم سماج کی ان کو خیال نہیں ہے اب کسی بھی نماز کی اے مومنوں سنو یہ کرامت نماز کی جنت میں لے کے جائے گی عادت نماز کی